अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। आज की इस वीडियो में हम सोशल मीडिया सेलिब्रिटीज़, ख़ास तौर पर लाइफस्टाइल व्लॉगर्स के बारे में बात करेंगे। एक ऐसा टॉपिक जिस पर आज से पहले ना तो किसी ने बात की और ना ही इसके छुपे हुए सच को मंजर आम पर लाने की कोशिश की। लेकिन आज के दौर के अंदर जहां सोशल मीडिया पर हमारा कोई ना कोई सेलिब्रिटी या आइडियल मौजूद है, जिससे हम ना सिर्फ बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं बल्कि इसकी तरफ से बताई जाने वाली या दिखाई जाने वाली हर एक बात को अपनी अमली ज़िंदगी के अंदर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश भी करते हैं। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख ये भी है कि सोशल मीडिया स्टार, खसूसन लाइफस्टाइल व्लॉगर्स, किस कदर खुफिया तरीके से आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी पर असरअंदाज होकर आपको डिप्रेशन, मायूसी और नाशुक्री की तरफ ले जा रहे हैं, जो कि शैतान का सबसे बड़ा हथियार है, जिसे इस्तेमाल करके वो इंसानों को मुसलसल गुनाह और दुनियादारी की तरफ रागिब करने की कोशिश करता रहता है और इंसान इसी दुनियादारी को कमाने के चक्कर के अंदर अपनी आखिरत को बर्बाद कर बैठता है। इसीलिए इस्लाम के अंदर मायूसी कुफ्र है, लेकिन आपको ये सब देने या सिखाने के बदले के अंदर ये सोशल मीडिया सेलिब्रिटीज़ कमा रहे हैं बेतहाशा पैसा, फेम और ब्लाइंड फॉलोअर्स। कैसे? लेट मी एक्सप्लेन। सबसे पहले बात कर लेते हैं लाइफस्टाइल व्लॉगर्स की। ये बिल्कुल ब्लॉगर्स की तरह ही होते हैं जो कि वेबसाइट पर अपना कंटेंट लिखते हैं, लेकिन व्लॉगर इसे वीडियो की सूरत के अंदर फिल्मा कर पूरी दुनिया को दिखाते हैं, जिसके अंदर इनका पूरा लाइफस्टाइल, सोने से लेकर जागने तक की तमाम एक्टिविटीज़, स्पेशल इवेंट्स, ये वो सब कुछ अपनी ऑडियंस को वीडियो की सूरत के अंदर दिखाते हैं। जबकि वीकली व्लॉगर्स किसी स्पेशल इवेंट को या किसी एक्टिविटी को फिल्मा कर इसे इंटरेस्टिंग बनाकर लोगों के सामने पेश करते हैं, जिसके अंदर इनके तमाम एक्सपेरिमेंट्स, थॉट्स, ह्यूमर और रिसर्च शामिल होती है। लेकिन इसके पीछे मौजूद डार्क रियलिटी या कड़वा सच ये है कि सोशल मीडिया पर व्लॉगिंग के नाम पर आपको जो कुछ भी शाना लाइफस्टाइल लाइक एक्सपेंसिव हाउस, एक्सपेंसिव कार्स, एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स, हैप्पी रिलेशनशिप और तमाम ऐसी चीज़ें जो कि आपको बहुत ज़्यादा मुतासिर करती हैं, वो दरअसल सच नहीं होता। क्योंकि आज के दौर के अंदर इसका एक बहुत बड़ा मार्केटिंग पर्पस है। क्योंकि हम जानते हैं कि आज से पहले सोशल मीडिया इतनी बड़ी पावर नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे टाइम के साथ ये लोगों के लिए कम्युनिकेशन या राब्ते का जरिया बनी, तो इसके साथ साथ पूरी की पूरी मार्केटिंग या पैसा कमाने का तरीका भी बदल गया। क्योंकि ऑब्वियसली जहाँ पर ऑडियंस होगी वहाँ पर मार्केटिंग भी होगी, और आज इस सीक्रेट मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं है। आपको सबसे पहले ये समझने की ज़रूरत है कि ये लोग आपको अपनी एक ऐसी लुक या अपना एक ऐसा कैरेक्टर बेच रहे हैं जो कि सच नहीं है। क्योंकि इनकी इसी फेक पर्सनैलिटी को देखकर और इससे इंस्पायर होकर आप लोग इन्हें फॉलो करते हैं, और इसी फॉलोइंग के बदले में यहाँ पर इन्वॉल्व हो जाती है मार्केटिंग, यानी कि बड़ी बड़ी कंपनियों की ब्रांड की प्रमोशंस, जो इन लोगों को भारी पैसा देकर आप लोगों को इस पर्सनैलिटी के जरिए ही चीज़ें बेचती हैं। सोशल मीडिया पर कोई भी सेलिब्रिटी हो, चाहे टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, चाहे वो मेल हो, फीमेल हो, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, आपको हमेशा इनकी एक परफेक्ट लुक ही देखने को मिलती है, जिसे देखकर आप अपनी शक्लो सूरत और जिसामत पर सवाल उठाने लगते हैं कि यार मेरे पास वो सब कुछ क्यों नहीं है, जिस्मानी तौर पर या माली तौर पर जो इस शख्स के पास है। ये शख्स इतना परफेक्ट कैसे है, जबकि अल्लाह ताला ने हर शख्स को इसकी शक्लो सूरत के अंदर खूबसूरत और यूनिक पैदा किया है। जब आप ये सवाल खुद से कर रहे होते हैं तो आप अपने आप से नहीं पूछ रहे होते, बल्कि आप सवाल उठा रहे हैं उस ज़ात पर जिसने आपकी शक्लो सूरत और आपकी तकदीर को बनाया। इस वक्त शैतान आपके दिल के अंदर वसवसे डालकर आपको गुमराह करने की कोशिश करता है और आप ये फैक्ट भूल जाते हैं, और यही बातें सोच सोच कर आप डिप्रेशन और मायूसी के अंदर जाना शुरू कर देते हैं। जबकि सच तो यह है कि अपनी इस फेक पर्सनैलिटी को मेंटेन करने के लिए ये सोशल मीडिया सेलिब्रिटीज़ या सोशल व्लॉगर्स बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। मिसाल के तौर पर हज़ारों पिक्चर लेते हैं और इनमें से कोई एक चूज़ करते हैं जो कि सबसे बेस्ट हो, जिस पर हज़ारों फिल्टर लगे हों। इसके अलावा मेकअप और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इफेक्ट्स, जो कि इनकी लुक्स को कुछ इस तरह से बदल देते हैं कि ये बिल्कुल परफेक्ट लगें। जबकि अगर इससे भी दिल ना भरे तो इनके पास प्रोफेशनल फोटोग्राफर या एडिटर्स भी होते हैं, जो कि इनकी लुक्स को इतना प्रोफेशनल और अपीलिंग बनाते हैं कि आप सोचने पर मजबूर हो जाएं कि यार ये तो इस दुनिया का लगता ही नहीं है। ये लड़का या लड़की कितना खूबसूरत, हैंडसम, क्यूट और अमीर है। काश मेरे पास भी ये सब कुछ होता। मेरे ऐसे दोस्त क्यों नहीं हैं, मेरी ऐसी बीवी क्यों नहीं है, या मेरा ऐसा हस्बैंड क्यों नहीं, मेरे पास इतना पैसा क्यों नहीं। ये आपको मजबूर करती हैं ऐसे लोगों को फॉलो करने के लिए। अल्लाह ताला ने माल दौलत को इंसानों के लिए दुनिया के अंदर फितना कहा है, क्योंकि ये इंसानों को बहका कर दुनिया के अंदर इसका इम्तिहान लेते हैं, और इसीलिए माल दौलत से जुड़ी चीज़ों की दुनिया के अंदर अट्रैक्शन भी ज़्यादा होती है। इसी अट्रैक्शन की वजह से आप इन लोगों को फॉलो करते हैं, क्योंकि अगर ये शख्स और इसका लाइफस्टाइल जिसे आप फॉलो कर रहे हैं, इसकी लाइफ भी बिल्कुल आपकी तरह सिंपल हो, तो यकीनन आप इन्हें कभी भी फॉलो नहीं करेंगे। इसीलिए ये अपनी एक ऐसी फेक पर्सनैलिटी को क्रिएट करते हैं जिसकी लाइफ के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिसके चेहरे पर कोई निशान नहीं है, वो बिल्कुल परफेक्ट है।
اس کے دوست، اس کے پارٹنر، اس کی لائف سٹائل سب سے اعلیٰ ہے، لیکن حقیقت کے اندر ان لوگوں کو بھی وہ سب کچھ فیس کرنا پڑتا ہے جو کہ آپ اپنی ڈیلی لائف کے اندر فیس کرتے ہیں۔ بس فرق یہ ہے کہ آپ کو یہ سب کچھ ان کی ویڈیوز کے اندر یا ان کے لائف سٹائل کے اندر دکھتا نہیں ہے، بلکہ پردے کے پیچھے رہتا ہے۔ اور اس کی وجہ بہت سمپل ہے کہ اس کے کنٹینٹ کو بنانے والا بھی وہ خود ہے اور آپ کو دکھانے والا بھی، کیونکہ آفٹر آل اس نے کسی سے ملنا تو ہے نہیں۔ یہ آپ کو اپنی پرفیکشن بھیجتے ہیں، مہنگی گاڑیوں کی صورت میں، لائف سٹائل، فورن ٹورز، بڑے بڑے سیلیبریٹی سے ملاقاتیں، امیر لوگوں کے شانہ شوق دکھا کر، فیمیل فرینڈز اور خوشیوں بھری ایک لائف کو دکھا کر جس کے اندر وہ ہر چیز سے مطمئن اور خوش ہوں، بالکل ایسے ہی جیسے ان کے پاس دنیا کی ہر وہ سہولت ہے جو کہ ہونی چاہیے، یا یوں کہیں کہ ہر انسان کی پرفیکٹ لائف کا خواب۔ کیونکہ اوپر مینشن کی گئی جو بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ سب کی سب دنیا داری کی لذتیں یعنی کہ میٹیریلسٹک چیزیں ہیں جو کہ انسان کو گمراہ کر کے آخرت کو بلا دیتی ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ سیلیبریٹیز ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو اس کا سادہ سا جواب ہے کہ پیسے کے لیے، کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ پروفیٹیبل انڈسٹری ہے۔ ان لوگوں کے جوتوں سے لے کر بالوں میں لگی ہوئی ہر چیز سپانسرڈ ہوتی ہے، جسے وہ ویڈیوز کے اندر تو نہیں بتاتے لیکن بار بار اتنا ضرور بول دیتے ہیں کہ آپ اسے سن کر اسے خریدنے کے لیے ایک بار تو ضرور مچلنے لگیں، چاہے وہ کپڑے ہوں، جوتے، سن گلاسز یا کوئی اور بیوٹی پروڈکٹس۔ بڑی بڑی کمپنیز صرف اپنی پروڈکٹس کا نام لینے کے لیے ان کو ہزاروں ڈالر پے کرتی ہیں، اور یہ لوگ ان کمپنیز کے لیے کسی بڑے بل بورڈ کی طرح ہیں جس پر یہ اپنی ایڈورٹائزمنٹس کو جب چاہے چپکا دیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ سن کر آپ میں سے کافی لوگ یہ سوچنے لگیں کہ آج کے دور کے اندر بھلا کوئی اتنا بلائنڈ فالوور کیسے ہو سکتا ہے، یا اتنا بے وقوف کیسے ہو سکتا ہے کہ کسی بھی سیلیبریٹیز کی کسی بھی کہی ہوئی بات کو فالو کرنا شروع کر دے۔ اس سوال کا جواب آپ کو اس وقت مل جانا چاہیے جب آپ اپنے فیوریٹ ٹی وی ایکٹرز، ڈرامہ ایکٹرز یا سپورٹس سیلیبریٹیز کو بڑی بڑی کمپنیز کے برانڈ ایمبیسڈر کے طور پر پروموشن کرتا ہوا دیکھتے ہیں، یعنی کہ اپنی پرفیکٹ امیج اور آڈینس کو سیل کر کے وہ بدلے میں بے تحاشا پیسہ کماتے ہیں۔ اور بالکل یہی حال سوشل میڈیا سیلیبریٹیز کا بھی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی شخص کے 1 ملین سبسکرائبر ہیں تو ان میں سے یقیناً 7 لاکھ لوگ تو ایسے ہوں گے جو کہ اس پرسنالٹی کو بلائنڈلی فالو کرتے ہوں گے، اور یہی 7 لاکھ لوگ اس پروڈکٹ کے لیے بہت بڑی مارکیٹ ہوتے ہیں، جس کا ثبوت ہمارے ملک پاکستان کے اندر تو فی الحال نہیں ہے، لیکن یورپ کے اندر خاص طور پر یہ ٹرینڈ بہت عروج پر ہے۔ اسی لیے اپنی اس فیک پرسنالٹی کو مینٹین کرنے کے لیے انہیں ہر روز ایسا ہی کنٹینٹ بنانا پڑتا ہے جو کہ آپ کو اس دنیا داری کی طرف یا میٹیریلسٹک چیزوں کی طرف اٹریکٹ کر سکے، جہاں پر آپ دن بھر اپنا وقت ضائع کرتے ہیں اور بدلے کے اندر مایوسی اور نا امیدی کے جذبات پیدا کر کے اپنی لائف کو مزید مشکلات کے اندر ڈال لیتے ہیں، بجائے ان چیزوں کا شکر کرنے کے جو کہ آپ سے نیچے والے لوگوں کے پاس نہیں ہیں، لیکن آپ کو وہ سب دیا گیا ہے۔ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کسی شخص کو احد پہاڑ کے برابر بھی سونا دے دیا جائے تو اس کی تب بھی خواہش ہوگی کہ اس کے پاس اس طرح کا ایک اور پہاڑ ہو، حالانکہ وہ پوری زندگی بھی کھاتا رہے، اس کی ساری نسلیں بھی کھاتی رہیں، وہ تب بھی ختم نہ ہو۔ لیکن مال کی انسانی خواہش ہی ایسی ہے جو کہ اس کو مجبور کرتی ہے، اور اسے پانے کی ہوس انسان کی فطرت کے اندر شامل ہے۔ اسی فطرت کو سمجھ کر یہ کمپنیز اور سوشل میڈیا سیلیبریٹیز اپنا بزنس چلا رہے ہیں۔ مجھے اعتراض ان کی مارکیٹنگ یا ان کے برانڈ ایمبیسڈر بننے پر بالکل نہیں ہے، بلکہ ان چیزوں پر ہے جو کہ ایک عام انسان کو مایوسی کی طرف لے کر جائیں اور لوگوں کو سچ کے نام پر وہ کچھ دکھایا جائے جو کہ سچ نہیں ہے، جو پرفیکٹ نہیں ہے۔ بلکہ دنیا کے اندر اگر کوئی ذات ہے جسے ہم سب کا آئیڈیل ہونا چاہیے تو وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکت ہے، جن کی تعلیمات اور کردار دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کی ضمانت ہے، نہ کہ وہ لوگ جن کو فالو کرنے کے بعد آپ خود کو انسیکیور فیل کرنے لگیں۔ اس طرح کی اویئرنس سوشل میڈیا پر سوشل میڈیا سٹارز ہی پھیلا سکتے ہیں، لیکن کوئی بھی اس بارے میں بات کرنے پر تیار نہیں ہوگا، خاص طور پر وہ لوگ جن کے ان سے مفادات جڑے ہیں۔ ان لوگوں کی کیمرے کے پیچھے کی دنیا دراصل کچھ اور ہوتی ہے۔ ان کو آپ لوگوں کی فکر بالکل نہیں ہے، بلکہ فکر ہے تو نمبرز کی، فالوئنگ کی اور پیسے کی، کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ آج دنیا پیسے پر ہی تو چل رہی ہے، جس کا ثبوت یہ ہے کہ آپ چاہے مانیں یا نہ مانیں، ایک اچھے انسان سے بہتر آپ ایک امیر انسان کو ترجیح دیں گے۔ مگر ان لوگوں کو اس بات کی کوئی فکر نہیں ہے کہ اپنے کنٹینٹ کے ذریعے وہ لوگوں کے اندر کس قدر مایوسی کو پیدا کر رہے ہیں، ان کی ذمہ داری کیا ہے، ان کے فالوورز کس طرح سے برین واش ہو کر ڈپریشن میں جا کر ان کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے اس فینٹیسی یا غیر حقیقی دنیا سے آپ کو اسی وقت باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ میرا مقصد اس ویڈیو کے ذریعے آپ کو موٹیویٹ کرنا ہے ان پروڈکٹیو چیزوں کے لیے جو کہ آپ اپنے انہی ریسورسز کے اندر رہ کر کر سکتے ہیں، لیکن اس فینٹیسی ورلڈ کو دیکھ کر اور اس سے مایوس ہو کر اپنا وقت ان لوگوں پر ضائع کر کے کہ میرے پاس یہ سب کچھ کیوں نہیں ہے، آپ کچھ نیا یا پروڈکٹیو کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ آپ آج جن بھی حالات کے اندر ہیں اس پر خدا کا شکر ادا کریں، کیونکہ آپ سے بھی نیچے ایسے بہت سارے لوگ موجود ہیں جن کے پاس 2 وقت کا کھانا بھی نہیں ہے، پاؤں میں جوتا اور جسم پر کپڑے نہیں ہیں،
اور آپ کے جیسی لائف ان کے لیے ایک شاہانہ لائف ہے جس کے وہ خواہش مند ہیں۔ اسی لیے ان لوگوں پر وقت ضائع کرنے کی بجائے کچھ ایسا پروڈکٹیو کرنے کی کوشش کریں جو کہ آپ کو اور آپ کے آس پاس کے لوگوں کو اور آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے بھی فائدہ مند ہو۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔